गांव नूरपुर पहाड़ों के दामन में वाक़ई एक छोटा सा मगर पुरसुकून गांव था। वहां के लोग सादा मिजाज और मेहनती थे, मगर इस गांव में एक ऐसा लड़का भी रहता था जिसकी जिंदगी दूसरों से बिल्कुल मुख्तलिफ थी। इसका नाम हमजा था। हमजा बचपन ही में यतीम हो गया था। इसके वालिद एक नेक और दीनदार लकड़हारा थे। मरने से पहले उन्होंने अपने बेटे से एक बात कही थी, बेटा, दुनिया में सब कुछ खो दो मगर ईमान और अमानतदारी कभी मत खोना। अल्लाह सच्चे बंदों को कभी तन्हा नहीं छोड़ता। ये जुमला हमजा के दिल में नक्श हो गया। इसकी परवरिश इसकी बूढ़ी माँ ने बहुत मुश्किल हालात में की। वो लोगों के घरों में सिलाई का काम करती और हमजा जंगल से लकड़ियां काट कर बाजार में बेचता। बाज औकात पूरा दिन गुजर जाता मगर लकड़ियां नाबख्त और वो खाली हाथ घर लूटता, लेकिन इसकी ज़बान पर हमेशा एक ही जुमला होता, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह बेहतर करेगा। एक दिन सुबह सवेरे वो जंगल गया। सर्दी बहुत थी। अब हमजा ने लकड़ियां काटनी शुरू की। लकड़ियां काटते काटते इसे एक पुराना सा थैला एक दरख्त के नीचे पड़ा नजर आया। इसने पहले नजरअंदाज किया मगर फिर ख्याल आया शायद किसी मुसाफिर का हो। इसने थैला उठाया, अंदर देखा तो इसकी सांस रुक गई। थैले में चमकते हुए सोने के सिक्के और कुछ जेवरात रखे थे। हमजा के हाथ कांपने लगे। इसके ज़हन में फौरन ख्याल आया, अगर ये सब मेरा हो जाए तो माँ को कभी काम ना करना पड़े, हमारा कच्चा घर भी पक्का बन जाए। ये इसकी जिंदगी का सबसे बड़ा इम्तिहान था। अचानक इसे अपने वालिद की आवाज़ याद आई, अमानत में खियानत करने वाला खुदा ताला के नज़दीक पसंदीदा नहीं होता। हमजा ने फौरन थैला बंद किया और दिल में कहा, ये मेरा नहीं, ये किसी की अमानत है। वो थैला लेकर गांव आया और सीधा मस्जिद के इमाम साहिब के पास पहुंचा। इमाम साहिब ने हैरत से पूछा, बेटा, तुम्हें कहाँ मिला? हमजा ने सारी बात सच सच बता दी। खबर पूरे गांव में फैल गई। कुछ लोग कहने लगे, हमजा, तुम गरीब हो, अल्लाह ने खुद तुम्हें दिया है, रख लो। एक शख्स बोला, मालिक मिल भी गया तो क्या सबूत है कि ये इसी का है? हमजा खामोश रहा, फिर आहिस्ता से बोला, अल्लाह गवाह है, मुझे इंसानों को नहीं अल्लाह को जवाब देना है। इमाम साहिब की आंखों में आंसू आ गए। इमाम साहिब ने ऐलान करवाया कि जिसका सामान गुम हुआ हो वो मस्जिद में आकर निशानी बताए। 2 दिन गुजर गए, कोई ना आया। तीसरे दिन एक बूढ़ा ताजिर गांव में दाखिल हुआ। वो परेशान और थका हुआ था। सीधा मस्जिद पहुंचा और रोते हुए बोला, मेरा सारा सरमाया रास्ते में गुम हो गया, अगर ना मिला तो मैं बर्बाद हो जाऊंगा। इमाम साहिब ने पूछा, कोई निशानी? ताजिर ने बताया, पुराना भूरा थैला, अंदर सोने के सिक्के और मेरी बीवी के जेवरात और एक थैली में सब्ज कपड़ा भी बंधा है। ये सुनते ही हमजा मुस्करा दिया। वो फौरन घर गया और थैला लाकर ताजिर के सामने रख दिया। ताजिर ने जैसे ही खोला, वो सजदे में गिर गया और रोते हुए बोला, मेरे अल्लाह, अभी भी तेरे नेक बंदे मौजूद हैं। ताजिर ने हमजा से कहा, बेटा, ये सारा सोना तुम रख लो, तुम उसके हकदार हो। हमजा घबरा गया, नहीं, ये आपकी अमानत थी, मैं कैसे ले सकता हूँ? ताजिर ने बहुत इसरार किया मगर हमजा ने सिर्फ इतना कहा, मुझे इनाम नहीं चाहिए, मुझे अल्लाह की रज़ा चाहिए। इमाम साहिब ने कहा, बेटा, कुछ तो ले लो, ये हलाल है। आखिरकार हमजा ने सिर्फ चंद सिक्के कबूल किए, वो भी माँ के इलाज के लिए। चंद दिन बाद वही ताजिर दोबारा आया मगर इस बार खाली हाथ नहीं था। इसने पूरे गांव को जमा किया और ऐलान किया, आज से हमजा मेरा बेटा है, मैं इसे शहर ले जा रहा हूं, तालीम दिलवाऊंगा और अपना कारोबार भी सिखाऊंगा। बूढ़ी माँ रो पड़ी, मगर ये खुशी के आंसू थे। साल गुजर गए। हमजा पढ़ लिख कर एक कामयाब ताजिर बन गया, मगर इसने कभी अपना माजी नहीं भुलाया। इसने नूरपुर गांव में एक मस्जिद बनवाई, यतीम बच्चों के लिए मदरसा कायम किया, गरीबों के लिए मुफ्त खाना शुरू किया। लोग कहते थे, ये सब एक सच्चाई की बरकत है। एक दिन किसी ने हमजा से पूछा, तुम्हारी कामयाबी का राज क्या है? हमजा मुस्कुराया और बोला, मैंने सिर्फ एक चीज का सौदा नहीं किया, वो है मेरा ईमान। जब बंदा अल्लाह के लिए किसी चीज को छोड़ देता है, अल्लाह इसे इससे बेहतर अता करता है। ताजिर के साथ शहर जाने के बाद हमजा की जिंदगी बदल तो गई, मगर उसका दिल अब भी अपने गांव नूरपुर में ही रहता था। वो हर रात सोने से पहले अपनी माँ को याद करता और अल्लाह से दुआ करता, ए अल्लाह,
مجھے ایسا نہ بنانا کہ میں تجھے بھول جاؤں۔ شہر اس کے لیے ایک نئی دنیا تھا۔ اونچی عمارتیں، بڑی دکانیں، مصروف بازار۔ شروع میں وہ گھبرا جاتا۔ لوگ تیز بولتے، جلدی چلتے اور اکثر نفع نقصان کی باتیں کرتے رہتے۔ تاجر، جس کا نام عبد الرحمن تھا، بہت نیک آدمی تھا۔ وہ صرف کاروبار ہی نہیں سکھاتا تھا بلکہ دین بھی سکھاتا تھا۔ ہر فجر کے بعد وہ حمزہ کو ایک نصیحت ضرور کرتا۔ ایک دن اس نے کہا، بیٹا، کاروبار صرف پیسے کا نام نہیں، اصل تجارت اخلاق کی ہوتی ہے۔ جو اللہ کے ساتھ سچا ہے، دنیا اس کے ساتھ سچی ہو جاتی ہے۔ چند ماہ بعد عبد الرحمن نے حمزہ کو دکان سنبھالنے کی اجازت دے دی۔ حمزہ ایمانداری سے سودا بیچتا۔ وہ کبھی خراب چیز چھپا کر نہ بیچتا اور نہ جھوٹ بولتا۔ وجہ سے کچھ ہی دنوں میں گاہک اس پر اعتماد کرنے لگے۔ مگر ہر کامیابی کے ساتھ آزمائش بھی آتی ہے۔ ایک دن ایک امیر آدمی دکان پر آیا۔ اس نے بہت مہنگا کپڑا خریدا اور جلدی میں جاتے ہوئے سونے کی انگوٹھی کاؤنٹر پر بھول گیا۔ حمزہ نے دیکھا تو فوراً آواز دی، مگر وہ آدمی جا چکا تھا۔ حمزہ نے انگوٹھی اٹھائی، وہ بہت قیمتی تھی۔ اسی وقت ایک دکاندار دوست بولا، حمزہ، اتنی بڑی دکان ہے، کسی کو پتہ نہیں چلے گا، رکھ لو۔ حمزہ نے آہستہ سے جواب دیا، انسان نہ دیکھے تو کیا ہوا، اللہ تو دیکھ رہا ہے۔ اس نے انگوٹھی سنبھال کر رکھ لی اور 3 دن تک اس آدمی کا انتظار کرتا رہا۔ چوتھے دن وہ امیر آدمی واپس آیا۔ اس کا چہرہ پریشان تھا۔ وہ بولا، میں اپنی انگوٹھی یہاں بھول گیا تھا، مگر مجھے یقین ہے اب نہیں ملے گی۔ حمزہ نے مسکرا کر انگوٹھی اس کے ہاتھ میں رکھ دی۔ وہ آدمی حیران رہ گیا، بیٹا، آج کے زمانے میں ایسا کون کرتا ہے؟ حمزہ نے صرف اتنا کہا، ہمیں قیامت کے دن جواب دینا ہے، دنیا کے دن نہیں۔ وہ آدمی شہر کا مشہور تاجر نکلا۔ اس نے عبد الرحمن سے کہا، اب کا یہ شاگرد ایک دن بہت بڑا آدمی بنے گا۔ عبد الرحمن نے جواب دیا، یہ پہلے ہی بڑا ہے اللہ کے نزدیک۔ وقت گزرتا گیا، حمزہ کا کاروبار بڑھنے لگا، لوگ اسے عزت دینے لگے، اس کے پاس پیسہ بھی آنے لگا، اچھے کپڑے، اچھی رہائش، سب کچھ ملنے لگا۔ ایک دن وہ آئینے میں خود کو دیکھ رہا تھا۔ اچانک دل میں خیال آیا، میں اب غریب نہیں رہا، میں کامیاب ہو گیا ہوں۔ اسی لمحے اسے اپنے بچپن کا کچا گھر اور اپنی ماں کے پھٹے کپڑے یاد آ گئے۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ وہ فوراً سجدے میں گر گیا، اے اللہ، اگر میرے دل میں غرور آ جائے تو مجھ سے سب کچھ لے لینا مگر ایمان نہ لینا۔ اس دن کے بعد اس نے ایک عادت بنا لی، وہ ہر جمعہ خفیہ طور پر غریبوں کے گھروں میں راشن رکھوا دیتا۔ کسی کو معلوم نہیں ہوتا تھا کہ مدد کرنے والا کون ہے۔ ایک رات شدید بارش ہو رہی تھی۔ حمزہ مسجد سے واپس آ رہا تھا کہ اس نے راستے میں ایک بوڑھے فقیر کو دیکھا جو کانپ رہا تھا۔ لوگ گزر رہے تھے مگر کوئی نہ رکا۔ حمزہ نے فوراً اپنی چادر اتار کر اسے اوڑھا دی اور اسے اپنے گھر لے گیا، کھانا کھلایا اور سونے کی جگہ دی۔ صبح فجر کے بعد وہ فقیر جانے لگا تو بولا، بیٹا، اللہ تمہیں وہ دے گا جو تم سوچ بھی نہیں سکتے۔ حمزہ نے مسکرا کر کہا، بابا، آپ دعا کر دے، یہی کافی ہے۔ چند دن بعد حمزہ کو ایک بڑی تجارت کا موقع ملا جو اس کی زندگی کی سب سے بڑی کامیابی بن گئی۔ اس نے فوراً سجدہ شکر ادا کیا اور اسے فقیر کی دعا سمجھا۔ کچھ عرصے بعد وہ اپنی ماں کو شہر لے آیا۔ ماں نے جب اس کا بڑا گھر دیکھا تو خوش ہوئی مگر ایک بات کہی، بیٹا، بڑا گھر بنانا آسان ہے، بڑا دل بنانا مشکل ہے۔ یاد رکھنا، غریبوں کا حق کبھی نہ روکنا۔ یہ بات حمزہ کے دل میں بیٹھ گئی۔ اس نے اپنے کاروبار کا ایک حصہ ہمیشہ کے لیے یتیموں اور مسکینوں کے لیے وقف کر دیا۔ کئی سال بعد وہ اپنے گاؤں نورپور واپس آیا۔ وہی راستے، وہی درخت، وہی پرانا جنگل جہاں اسے سونے کا تھیلا ملا تھا۔ وہ اسی درخت کے پاس گیا اور دیر تک کھڑا رہا۔ اس نے آسمان کی طرف دیکھا اور کہا، اے اللہ، اگر اس دن میں امانت نہ لوٹتا تو شاید آج میں کچھ بھی نہ ہوتا۔ گاؤں والوں نے اسے گھیر لیا۔ وہی لوگ جو کبھی کہتے تھے رکھ لو، آج کہہ رہے تھے
ہمیں بھی اپنے بچوں کو ایسا ہی بنانا ہے۔ حمزہ نے گاؤں میں مدرسہ، کنواں اور مسافروں کے لیے سرائے بنوائی۔ ایک شام بچے اس کے گرد بیٹھے تھے۔ ایک بچے نے پوچھا، چچا حمزہ، اگر ہمیں کبھی کوئی قیمتی چیز ملے تو کیا کریں؟ حمزہ نے مسکرا کر جواب دیا، یاد رکھو، حرام مال وقتی خوشی دیتا ہے، مگر حلال مال پوری زندگی سکون دیتا ہے۔ امانت لوٹانے سے مال کم نہیں ہوتا، بلکہ اللہ برکت بڑھا دیتا ہے۔ پھر اس نے آہستہ سے کہا، اصل کامیابی امیر ہونا نہیں، اللہ کا محبوب بندہ بننا ہے۔ بچے خاموش ہو گئے، مگر ان کے دلوں میں یہ بات ہمیشہ کے لیے بیٹھ گئی۔